अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूँ नदीम हुसैन। लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की रहाइश गाह और उनका कुर्ब जवार जो है वो मैदान कारज़ार में तब्दील हुआ है। सूरत हाल ये है कि अदालत ने उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए हुए हैं, जिसको लेके DIG ऑपरेशन शहजाद बुखारी इस्लामाबाद से लाहौर पहुँचे। लेकिन उसके बाद जो है वहाँ पर सूरत हाल जिस तरीके से तब्दील होती रही और ये पुलिस और वहाँ पर मौजूद कारकुनों के माबैन जो है एक ऐसे मैच में तब्दील हो गई जो कि अब तक जारी है, और पुलिस आगे बढ़ती है तो कारकुन उसको पीछे धकेल देते हैं। अब मामला इस नौइयत का है कि जहाँ पर पुलिस ने ज़मान पाक को बिल्कुल आइसोलेट कर दिया है और उनकी एक भारी तादाद जो है पुलिस की वहाँ पर मौजूद है। CCPO लाहौर जो हैं वो भी वहाँ पहुँचे हैं। अब एक ऐसी सूरत हाल ने जन्म लिया है जिसके अंदर सियासत के अंदर लीडर जो हैं वो जेल को अपना दूसरा घर समझते हैं। पाकिस्तान में सियासी लीडरशिप का जेल में जाना कोई नई बात नहीं है, लेकिन जो कुछ अब देखा जा रहा है वो यकीनन एक नई बात ज़रूर है। अदालती हुक्म है और उसकी तामील नहीं की जा रही है। अदालती हुक्म है और उसको डिफ़ाई किया जा रहा है। क्या इसका मतलब यह है कि अगर आप ताकतवर हैं और आपके साथ एक माकूल तादाद लोगों की है तो फिर कोई कानून जो है वो आपके लिए नहीं है? आप कानून से बालातर हैं, फिर आप जो चाहेंगे उस तरीके से कानून को चलना चाहिए। अदालतों में मुकदमात यकीनन हैं, बाज़ फ़रोई भी हैं। अदालत में जाएंगे, फ़ैसला हो जाएगा, लेकिन अदालत जाने से इनकार करके इस नौइयत की फ़िज़ा को पैदा कर देना जहां मुल्क के अंदर एक इंतशार की कैफियत बर्पा हो जाए और ये तासुर उभरने लगे कि मुल्क को अनारकी की तरफ जो है शऊरी तौर पर धकेला जा रहा है और उसके पीछे जो है मज़मूम मकासद कार फरमा है, तो यकीनन ये एक अफसोसनाक अमर है। बहुत हो चुका, कुछ आसमान नहीं गिरेगा। अगर इमरान खान साहब गिरफ्तारी दे देते हैं तो वो कोई ऐसा मामला नहीं है, अदालत में पेश होंगे और उनकी ज़मानत जो है वो हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल जो है वो ये अक्सर मुख्तलिफ है। एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट है आज की, और वो ये है कि इलेक्शन कमीशन में जो आज इजलास हुए हैं उसके बाद वजारत दिफा ने इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी देने से मना कर दिया है। उनका ये कहना है कि वो मुल्क में दहशत गर्दी की सूरत हाल से निपटने में मसरूफ़ हैं और ऐसे हालात में सिक्योरिटी जो है वो मुहैया नहीं की जा सकती। इसी तरीके से पंजाब के चीफ सेक्रेटरी और IG ने भी 5 माह की मोहलत जो है वो तलब कर ली है। अब दिखाई ये दे रहा है कि ये मामला जो है ये भी अब अदालतों में ही जाकर हल होगा। लेकिन असल चीज़ ये है कि इस वक्त एक जो इंतशार की कैफियत है उसका इलाज मुमकिन उसी तरीके से है अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके पैरोकार जो हैं वो बालग नज़री का मुजाहरा करें। ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तस्नीम कुरैशी साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं बराए सनत व पैदावार। हमारे साथ मौजूद हैं इश्तियाक अहमद खान साहब, सदर हैं लाहौर हाई कोर्ट बार के, और हमारे साथ मौजूद हैं यासीन आज़ाद साहब, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार के। तस्नीम कुरैशी साहब, ये फरमाइएगा कि हुकूमत की हिकमत अमली कमज़ोर थी या है, या मामला जो है वो ये है कि इस कदर जो डिफाइंस है वो तो पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले नहीं देखी गई है। तो ये तो आप एक इंतशार नहीं, अनारकी की तरफ सूरत हाल ले गए। देखें जी, इससे पहले जिन हजरात को भी वारंट निकले पीपल्स पार्टी के हवाले से मैं बात ज़रूर करूँगा कि उन्होंने हमेशा कोर्ट्स का एहतराम किया, जो भी आर्डर हुए, आपकी गिरफ्तारियाँ भी, कोई ऐसी सिचुएशन नहीं। लेकिन खान साहब मुझे नहीं समझ आ रही किस तबीयत के हैं, और एक तरफ नारा लगाते हैं कानून सबके लिए बराबर है, और आज जब उनकी गिरफ्तारी का मामला है पिछले दिनों से शुरू हुआ है और जो ड्रामा चल रहा है सारा दिन टीवी के ऊपर वही गुफ्तगू चल रही है, जनाब पुलिस पहुंच गई है, पुलिस
انہیں وہ وہاں پہ ورکروں کو پکڑ لیا ہے، مار کٹائی ہو رہی ہے، آنسو گیس چل رہی ہے، خان صاحب ساتھ ہی ٹی وی پہ آتے ہیں، کہتے ہیں جناب مجھے گرفتار کرنے آ گئے ہیں. تو یہ ایک طریقہ کار نہیں ہے، یہ کوئی جمہوری. میں سمجھتا ہوں ہر بات پہ یو ٹرن ہے. آپ کی کوئی بھی بات لے لیں تو اس میں یو ٹرن ہے، اس میں بھی یو نہیں، ٹرن اس ہے. میں آپ تسنیم قریشی صاحب یہ فرمائیے گا، آپ حکومت کا حصہ ہیں تو اس سے تو یہ لگتا ہے کہ جو وہ بات کہتے ہیں کہ وہ مقبول ہیں، آپ لوگ ان سے خائف ہیں، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ اب یہ سامنے آ رہا ہے. مقبول ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ وائلیشن کریں، آپ ایسی ہر درمی سے کام لیں. مقبول ہونے کا قطعاً یہ طریقہ نہیں، بلکہ آپ لوگوں کو ترغیب دیں کہ ہم تمام جو پاکستانی ہیں، ہم جو حکم ہو، عدالت کا حکم ہو، اس کے تابع ہوتے ہیں، ہمیں مان لینا چاہیے. لیکن یہ تو میں سمجھتا ہوں بالکل عجیب و کیفیت ہے، ان کے دماغی طور پہ کوئی مسئلہ ہے. تو میں اس میں تھوڑی سی گزارش آپ سے یہ کروں گا کہ 2007 میں ہم نے ایمرجنسی کے خلاف جلوس نکالا لاہور کے اندر، جو محترمہ شہید تشریف لائی، تو ہمیں کوٹ لکھپت جیل میں 1 مہینے کی ڈیٹینشن ہو گئی. اسی دوران خان صاحب بھی وہاں کوٹ لکھپت جیل میں آ گئے. رات کو بڑا شور پڑا، صبح میں نے وہ مشتاق تھا وہاں پہ اردلی، اس کو پوچھا یار کیا ہوا، کہتے ہیں کہ خان صاحب تشریف لائے تھے. 1 دن 2 دن رہے، دونوں راتوں انہوں نے چیخ پکار کی، اخیر ان کو باولپور لے گئے. خان صاحب جیل نہیں جا سکتے، 1 رات بھی ان کی وہاں پہ جو گزارنی مشکل ہے. اصل پرابلم ان کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سائیکی ہے. ان کا وہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر میں جیل کے اندر چلا گیا، مجھے 1 رات کی تنہائی آ گئی تو میرے لیے عذاب بنے گا، اس لیے وہ یہ چیخ پکار کر رہے ہیں. جو بے خدا میں آتا ہوں تسنیم مجھے کوئی قریشی صاحب، ریلیف. جی میں آتا ہوں. اشتیاق احمد صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ قانون دان ہیں، عدالت اگر بلاتی ہے تو کیا نہیں آنا چاہیے؟ اگر عدالت دوبارہ بلاتی ہے تو نہیں آنا چاہیے؟ تیسری دفعہ بلاتی ہے نہیں آنا چاہیے؟ ناقابل ضمانت وارنٹ ایشو کرتی ہے تو آپ یہ کہیں کہ تم ہوتے کون ہو مجھے پکڑنے والے؟ تو یہ تو قانون کی علمداری کو اگر آپ چیلنج کر رہے ہیں تو آپ سبق کیا دے رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو ندیم بھائی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی، اور جو آپ کا سوال ہے وہ بڑا پرٹیننٹ ہے کہ کیا قانون کی پاسداری ہر شہری کی ذمہ داری ہے یا نہیں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ قانون کی پاسداری جو ہے وہ ہر شہری پہ لازم ہے. وہ عمران خان صاحب ہوں، وہ نواز شریف صاحب ہوں، وہ مریم نواز صاحبہ ہوں، وہ شہباز شریف صاحب بھی ہوں، یا آصف علی زرداری صاحب ہوں، بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہوں، کوئی بھی ہے، قانون کی پاسداری ضروری ہے. لیکن اس ایشو کے اندر جو آپ کا سوال ہے کہ جب عدالت نے بلایا تو وہ کیوں نہیں گئے، اس کو وتھ کنٹیکسٹ میں عرض کرتا چلا جاؤں گا. جب عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بلایا گیا تو اس وقت وہ وہاں پہ گئے، اور جو حالات بنے اور جن حالات کے اندر ان کے اوپر ایف آئی آر دی گئیں وہاں پہ، وہ شاید میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سنب کرنے کی کوشش ہے، اور اس کے پیچھے صرف ایک مقصد ہے کہ الیکشن کو ڈیلے کیا جائے. دیکھیں، آپ نے کہا کہ الیکشنز کے لیے انٹیریئر منسٹری نے بھی انکار کر دیا، چیف سیکرٹری پنجاب نے بھی انکار کر دیا، اور آئی جی پنجاب صاحب نے بھی انکار کر دیا. اب یہ ڈیفائنس ٹو دا کانسٹیٹیوشن ہے. آئین کے اندر جب 90 دن کے الیکشنز کا حکم تھا تو اس کے اندر پٹیشن آئی، اس پٹیشن کے اندر جب آرڈر ہو گئے تو یہ ساری کی ساری سچویشن وہاں سپریم کورٹ کے اندر جب ڈسکس ہو گئی، اس ڈسکس ہونے کے بعد ایک کورٹ نے فیصلہ کر دیا. اس فیصلے کی پابندی بھی حکومت وقت پہ لازم ہے، اور جو اس فیصلے کی پابندی نہیں کرے گا ہی شیل آلسو بی اکاؤنٹیبل. اور جہاں تک حالات کے تناظر کے اندر بات آتی ہے تو عمران خان صاحب کو سیکیورٹی تھریٹس بھی تھیں اور ان کے اوپر ایک اٹیمپٹ بھی ہو چکی تھی. اس ٹھیک کے ہے، میں لیے اشتیاق صاحب انہوں آتا ہوں، نے میں ذرا اس کو عدالت اوپن کر لوں. میں آتا ہوں. اب اس میں یاسین آزاد صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو اب صورتحال درپیش ہے، یہ تو اگر دیکھا جائے تو قانون کا مذاق اڑانے کے مترادف نہیں ہے. مطلب خان صاحب کو ایسی صورتحال تک لے جانا چاہیے حالات کو کہ جس کا نتیجہ پھر اس طریقے سے رونما ہو. سفر تو ورکر کرے گا، خان صاحب تو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ایسی صورتحال میں قانون کے سامنے پھر کیا راستہ رہ جاتا ہے کہ وہ پھر
اس طرف جائے جس طرف نہیں جانا چاہیے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سابق پرائم منسٹر ہے. پرائم منسٹر کی حیثیت سے جب انہوں نے اوتھ لیا تو انہوں نے اس بات کا عہد کیا تھا کہ وہ آئین کے پابند رہیں، آئین کی پاسداری کریں. عمران خان صاحب بحثیت سابق وزیر اعظم کے شاید یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ان جیسا آدمی پاکستان کے اندر کوئی موجود نہیں ہے، وہ آئین اور قانون سے بالاتر ہیں، وہ جو چیز چاہتے ہیں وہ کریں. میں تو آپ کے پروگرام کے حوالے سے یہ بات کرنے لگا ہوں کہ کیا عدالت کے حکم کے مطابق جب کسی آدمی کو وارنٹ کے نان اویلیبل وارنٹ کے حساب سے اس کو بانڈ ڈاؤن کرنے کے لیے پولیس گرفتار کرنے کے لیے جائے اور پبلک ڈنڈوں سے پولیس کا استقبال کرے اور ان کو مار دھاڑ کرے اور پتھراؤ کرے، تو کیا ایک سابق وزیر اعظم کو اس بات زیب دیتی ہے کہ وہ لوگوں کو کہیں کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں، ڈنڈے برسائیں، پولیس پہ ڈنڈے برسائیں، اور کل اگر ان حالات کے مطابق کوئی ایف آئی آر مزید آپ کے خلاف کرتی ہے تو پھر ہمارے دوست کہیں گے کہ جی ایف آئی آر کٹ گئی، ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. آج پورا دن جو ٹی وی کی صورتحال میں نے دیکھی ہے، میں نے ایک سے ایک پی این اے کی موومنٹ بھی دیکھی، ایم آر ڈی کی بھی دیکھی، وکلا کی موومنٹ بھی دیکھی. میں نے وکلا میں بھی جب ہماری موومنٹ چلی تو وکلا نے والنٹیئر ہو کے گرفتاری دی، گرفتاری سے کوئی بھاگا نہیں. اور پاکستان میں نے سیاسی جو قیادت کو بھی دیکھا، جب ان کے خلاف کوئی وارنٹ ہوا یا ان کی گرفتاری عمل میں آئی تو انہوں نے بڑی شرافت سے گرفتاری دی. اور یہاں تک کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہے وہ باقاعدہ جے آئی ٹی کے سامنے ایز اے وزیر اعظم پیش ہوتے رہے. مجھے یاسین نژاد صاحب ایک بریک لینا پڑ رہا ہے، ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اچھا، اس میں اب تسنیم قریشی صاحب یہ فرمائیے گا کہ عمران خان صاحب کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، ایک قاتلانہ حملہ پہلے بھی ان پر ہو چکا ہے، اور ان کی گرفتاری کا مقصد جو ہے وہ خالی گرفتار کرنا نہیں ہے بلکہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ان کو ایلیمینیٹ کرنا ہے. دیکھیں جی، یہ تو ان کا اپنا ایک بزدل آدمی ہے نا، بہادر آدمی تو کبھی نہیں ڈرتا. یہ لیڈر تو ہے نہیں، بنا بنایا انہوں نے اٹھایا اور لیڈر بنا کے پیش کیا اس کو. یہ جو باتیں ہیں احمقانہ باتیں ہیں خان صاحب کی، تو پراپر یہ کوئی ذہنی جو ان کی تربیت ہے نا، یہ اس کا اظہار کرتی ہے. وہ کون سی گورنمنٹ ہوگی، کون سی ایجنسی ہوگی جو اس کو سب کے سامنے پکڑ کے لے جائے اور اس کو مار دے. یہ اس کا اپنا خیال ہے. تو اس نے کوشش کی تھی اپنے دور میں کہ مسلم لیڈران کو اس نے حراست میں لیا اور ان کو جانی نقصان پہنچانے کی کوشش اس نے کی تھی، لیکن باہر جو بھی معاملات تھے اس میں وہ کامیاب نہ ہو سکا. اس کو وہ چیزیں بھی سامنے رکھنی چاہیے جو اس نے تمام سیاسی لیڈروں کے ساتھ. اگر آج اس کے ساتھ وہ ہو رہا ہے جو اس نے کیا قانونی طور پہ، ایف آئی آرز ہیں، کیسز ہیں، اس کو فیس کرے، بازی کے ساتھ کرے. یہ وقت آتے رہتے ہیں لیڈروں کے اوپر تو، لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے جو خان صاحب نے اڈاپٹ کیا. وہ سمجھتے اس سے میری جو پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے. ٹھیک ہے، اس میں لوگ ہمارے، میں لوگوں کو کیا کہہ سکتا ہوں، لیکن یہ جو آنے والا دور ہے، جو آنے والا وقت ہے، وہ عوام کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا. جو آپ کی اس وقت پوزیشن ہے معاشی طور پہ، آپ کی فل فلیج جو ٹینشن ہونی چاہیے تھی معاشی معاملات پہ ہونی چاہیے. یہ اس نے جو سوچ ہے، جو ایک یکجا سوچ کو اس نے ڈیوائڈ کیا، تقسیم کیا ہے. ٹھیک ہے، میں تسنیم قریشی صاحب آتا ہوں. میں تسنیم قریشی صاحب آتا ہوں. اب اشتیاق احمد خان صاحب یہ فرمائیے گا، آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ جو رویہ اپنایا گیا ہے اور جس وقت زمان پارک اور اس کے ارد گرد نظر آ رہا ہے، یہ ایونچولی لوگوں کی تربیت کر رہا ہے کہ آپ نے قانون کو کیسے ڈیفائی کرنا ہے.
اگر خان صاحب پیش ہو جاتے تو اس میں پیش ہوئے بھی کیا قیامت آ جانی تھی. اور دوسری بات یہ کہ جب وہ پیش ہوتے ہیں تو پھر آپ کارکنوں کو جب بلائیں گے تو ایک سین تو کریٹ ہوگا. عدالت ان کو سیکیورٹی فراہم کر سکتی تھی, وہ ڈائریکٹ کر سکتی تھی کہ سیکیورٹی انشور کرو, یہ آنا چاہتے ہیں, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. اور آپ یہ میسج کنوے کر رہے ہیں کہ اگر آپ کلٹ ہیں, اگر آپ ایک گروہ ترتیب دے سکتے ہیں مضبوط, تو آپ قانون کو بھی ڈیفائی کر سکتے ہیں. نوید بھائی میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ دو چیزیں ہیں. ایک تو ہوتا ہے عدالتوں سے بچنا, ایک ہوتا ہے سرکمسٹانسز کے مطابق. عمران خان صاحب نے میری اطلاع کے مطابق 2 پٹیشنز فائل کی ہوئی ہیں, ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اور ایک لاہور ہائی کورٹ میں بھی, کہ ایدھر ان کا سٹانس ٹھیک ہے یا نہیں یہ تو کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. کہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں ویڈیو لنک کے اوپر, اگر قانونی طور پہ 2 چیزیں ہیں, ان کی حاضری کی استثناء کی درخواست خارج کر دی جاتی ہے 1 تاریخ کے اوپر ہی. اگر دوسری بات یہ آتی ہے کہ اگر ان کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کی جاتی جو پرووائڈ انہوں نے پہلے کی ہوئی تھی, جو ان کے لیے ریکوائرڈ تھی, وہ سیکیورٹی وڈرا کر لی. اس کے بعد جب دوبارہ انہوں نے کورٹ سے یہ ریکویسٹ کی کہ پوری دنیا سے آپ اگر ایویڈنس کر سکتے ہیں, آپ کسی کی اپیرنس لے سکتے ہیں تھرو ویڈیو لنکس, یہ ہمارا قانون بھی اجازت دیتا ہے. تو اگر جب یہ ان کی ریکویسٹ تھی تو ان کو اس سے انکار جو ہے, ابھی تک تو کورٹس نے تو انکار نہیں کیا, لیکن یہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اس کے اوپر بڑا سخت سٹانس لیا ہوا ہے کہ وی کانٹ پرووائڈ سیکیورٹی اینڈ وی ڈونٹ الاؤ ہم ٹو اپیئر بیفور دا کورٹ تھرو ویڈیو لنک. یہ ان کا جواب ریکارڈ پہ موجود ہے. اگر اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال ہوں گے تو وہ ایک پولیٹیکل لیڈر ضرور ہے, لیکن جو آج کل میدان جنگ بنا ہوا ہے زمان پارک, اور اگر کوئی وارنٹ ایگزیکیوٹ کروانے تھے تو کیا کوئی ایک ایس پی چلا جاتا ہے, کوئی 2 اہلکار چلے جاتے ہیں, وارنٹ ایگزیکیوٹ ہو جاتے ہیں, لیکن یہ فورس لے کے جانے کا جو مقصد تھا وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ وہاں پہ ایسی سچویشن کریٹ کی جائے جو کہ جیسے پہلے ضلع شاہ وہ مارا گیا, وہ بیچارہ وہ تو ایک اشتیاق صاحب بڑا کنٹروورشل مسئلہ ہے, اس کے اوپر تو جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے اور وہ جو ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. میں آتا ہوں یاسین آزاد صاحب. ہونی چاہیے. میں یہی کہتا ہوں کہ آج جو پھر میدان جنگ بنا ہوا ہے, یاسین, اس سے حکومت وقت نے اپنے آپ کو بچانا ہے, نہ کہ یہ پلی لی جائے کہ جی صرف عمران خان جو ہے وہ سرنڈر کر دے اور آ کے تو ان کے رحم و کرم پہ 80 FIRs کے اندر کبھی کہیں بھجوا دیا جائے, کبھی کہیں بھجوا دیا جائے. اب یاسین آزاد صاحب یہ فرمائیے گا, میں آتا ہوں, یاسین آزاد صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو اس وقت ایک بالکل فری فار آل کی سچویشن ہے, ابھی اشتیاق صاحب کہہ رہے تھے کہ ایس پی چلا جاتا, گئے تھے اور ان کے ساتھ جو حشر ہوا تھا اور جو ان کو سننا پڑا تھا وہ اب اس کو دہرایا بھی نہیں جا سکتا. تو ایسی صورتحال میں جب آپ قانون کو کچھ سمجھیں ہی نہ, اور جب آپ عدالتوں کو اہمیت ہی نہ دیں, اور آپ یہ سمجھیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ درست ہے, جس طرح کی آپ عدالت چاہتے ہیں وہ درست ہے, جو آپ کے فیسیلیٹیٹ اگر کرے تو وہ معاملہ ٹھیک ہے, تو ایسی صورتحال میں پھر قانون کی عملداری جو ہے وہ کہاں سے آئے گی؟ پھر یہ سب کے لیے ایسا ہی ہو جانا چاہیے. جیسے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج جو کچھ زمان پارک میں ہو رہا ہے, میرا تو سر شرم سے جھک گیا کہ دنیا کے تمام ممالک کیا کہتے ہوں گے کہ ایک پاکستان میں ایک سابق پرائم منسٹر جو ہے نہ قانون کو مانتا ہے, نہ آئین کو مانتا ہے, نہ عدالتوں کو مانتا ہے, نہ پارلیمنٹ کو مانتا ہے. یہ صورتحال جو ہمارے ہاتھ ہم سب کے سامنے ہے. پاکستان میں جو 22 کروڑ عوام میں سے جن لوگوں کے خلاف کرمنل کیسز چلتے ہیں, بعض اوقات ان کا جیل میں بھی ٹرائل ہوتا ہے, کتنے لوگوں کو آپ ویڈیو لنک پہ آپ اجازت دیتے ہیں کہ ویڈیو لنک پہ اپنا اسٹیٹمنٹ دیں؟ اور صورتحال یہ ہوتی ہے کہ جب چارج فریم ہوتا ہے تو اکیوز کا ان پرسن افیئر ہونا ضروری ہے. اب میں اس بحث میں نہیں پڑتا کہ جو ان کے خلاف کیس بنائے گئے صحیح یا غلط, لیکن جب کیس بن جاتا ہے تو پاکستان میں جتنے لوگوں کے خلاف کیس بن جاتے ہیں, میرے نزدیک ہر آدمی جس کے خلاف کیس بنتا ہے وہ انوسینٹ ہے جب تک اس کو سزا نہ ہو جائے. لیکن سزا کب ہوتی ہے؟ جب کیس پروسیڈ ہوتا ہے. آپ تو کسی بھی کورٹ کے اندر کیس پروسیڈ کرنے کے لیے تیار نہیں. اب 9 تاریخ کو جب آپ کو کورٹ میں پیش ہونا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے اسلام آباد کی پولیس زمان پارک پہ پہنچی
वारंट की सर्विस करने के बाद उनका क्या असर हुआ वो हमें नजर नहीं आता कि उनको किस तरह से वापस कर दिया गया। फिर आप उस वारंट के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि ठीक है, अगर आप 9 को नहीं होते हैं हम 13 से डेट दे देते हैं, लेकिन 13 को आपने हर हालत में कोर्ट के अंदर पेश होना है और आप नहीं पेश होते हैं। कंडक्ट कोई पेश ठीक है। अच्छा, मुझे यासीन आज़ाद साहब, चूँकि जल्दी है, 2 मिनट में ब्रेक भी लेनी है, इसमें तस्नीम कुरैशी साहब ये फरमाइएगा कि ये 2 ज़िद्दों का मुकाबला है। एक ज़िद है कि गिरफ्तार करना है और दूसरी ज़िद है कि ठीक है, जितना मैं मुज़ाहमत कर सका मैं करूँगा। इसमें सिद्ध नहीं है, ये तो एक कोर्ट का ऑर्डर है और उसको इम्प्लीमेंट पुलिस करवाने में यही है इस्लामाबाद में कि वो पेश हो। पिछली मरतबा भी ऐसे हुआ है जैसे यासीन आज़ाद साहब ने फरमाया है, तो अब भी यही है। कोर्ट ने जिम्मा लगाया पुलिस के कि हर सूरत में जहां कहीं भी है उनको पेश किया जाए। ये पुलिस की जिम्मेदारी है, ड्यूटी है, और इस ड्यूटी में जो कुछ अब तक हो रहा है इसमें और केसेस इनके ऊपर बन सकते हैं कि जो कुछ हो रहा है वहां पे, तो लाजमी बात है ये कारदार में गवर्नमेंट के जो इश्यूज है उसमें जो इन्वॉल्व करेंगे, रुकावटें डालेंगे, उनके ऊपर तो और FIR हो सकती है। अगर आप कहेंगे वो भी FIR नाजायज हुई है तो वो तो फिर बात गलत होगी। तो इसलिए खान साहब मोहतरम को मैं समझता हूँ इसके ऊपर फौरन अपनी गिरफ्तारी देनी चाहिए, और मैं इसकी चीज की गारंटी करता हूँ कि खान साहब को कुछ भी नहीं होगा। असल में खान साहब डरे हुए हैं बहुत ज्यादा, जो इन्होंने शहबाज गिल से बातें सुनी है, जो स्वाति साहब से सुनी है, वो समझ रहे हैं उन्होंने पता नहीं इनको ही डराने के लिए सुनाई, ये हुआ कुछ नहीं उनके साथ। ठीक है, वो खान साहब मैं तस्नीम कुरैशी साहब, ये जो सूरत हाल है इस पर भी बात करते हैं। मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, वक्त हुआ है एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का। मिलते हैं इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक। अच्छा तस्नीम कुरैशी साहब, आज एक और बड़ी ख़बर है, और वो ख़बर ये है कि जो इलेक्शन कमीशन में इजलास हुआ है उसमें वजारत दिफा ने सिक्योरिटी फ्राहम करने से इनकार कर दिया, और इसी तरीके से चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब ने 5 माह की मोहलत जो है वो मांग ली है कि सूरत हाल जो है वो इस नौइयत की है। आप पॉलिटिकल वर्कर भी हैं, इंतखाबात जो हैं वो फिर ना ही समझें। देखें जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतखाबात से नहीं बात करी। हमने आज हमारे हर हल्का के अंदर सरगोदा डिवीजन दोस्तों ने, जो पार्टी के लोग हैं, उनके एप्लीकेशन सबमिट कर दी, और एक एक हल्के में 3-3, 4-4 लोग इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है। बात यह है कि जैसे चीफ सेक्रेटरी साहब ने और IG साहब ने और फिर उसके बाद आपकी फौज ने इस हवाला से बात की है कि वो इंतजाम प्रॉपर नहीं कर सकते, और फिर कल बात यही आएगी कि जनाब हम ये रिजल्टों के ऊपर दंगा फसाद ये वो, फिर वही एजिटेशन हो। इसका हल बेहतरीन है कि बैठकर कंसेंसस के साथ एक डेट फिक्स होनी चाहिए, इलेक्शन हो, इकट्ठे होने चाहिए। ये कोई तरीकेकार नहीं है चले जी इमरान खान साहब दोबारा आ गए, फिर उनके खिलाफ अदम एतमाद आ गया, ये कुछ होगा, वो फिर गवर्नमेंट 6 महीने के बाद तोड़ दे, तो आप सारा साल पूरे 5 साल यही काम करते रहेंगे। ये कोई नहीं। वो ठीक है, लेजिस्लेशन है, कानून है, उसमें 90 का है, उसके ऊपर भी अब इस जो इन हालात में उसको टाइम के साथ साथ उसमें अमेंडमेंट आनी चाहिए कि ये कोई तरीकेकार नहीं है। जरूर वो हाउस के अंदर ये चीजें चलेंगी, डिस्कशन में आएंगी, क्योंकि ये तजर्बे में आई है एक चीज कि एक हरदर्मी के साथ शख्स जो है वो जो एक मैंडेट मिला हुआ लोगों को, जायज है या नाजायज है, वो 5 साल उसको अपनी जो लिमिट है उसको पूरी करनी है। और आज इस हवाले से जो कहा जा रहा है, दूसरा देखें मरतबेशुमारी शुरू है, और फिर इसके बाद आप MNA के इलेक्शन कराएंगे, पूरे 2 साल आप इसी प्रोसेस में रहेंगे। ये कोई तरीके कार नहीं है। इसके ऊपर मेरा चूँकि ये शॉर्ट टाइम है तो मैं जल्दी चलूँगा। अब इसमें इश्तियाक अहमद खान साहब ये फरमाइएगा तो फिर मामला जो है वो अदालतों में ही हल होगा। हुकूमत ये जो चीज़ें हैं, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है कन्वे कर दी गई हैं, अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये सुप्रीम कोर्ट को बताएगा और वहीं फिर ये मसाइल हल होंगे।
देखिए, मैंने पहले शुरू में ही अर्ज़ किया था कि सुप्रीम कोर्ट ने अपना वर्डिक्ट दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद इलेक्शन कमीशन ने एज़ पर ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट उसकी तारीख का ऐलान कर दिया है पंजाब में। केपी में गवर्नर साहब ने अभी तक उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं नहीं, किया। उन्होंने भी ऐलान कर दिया है, 28 मई का उन्होंने भी कर दिया है। चलें, ये एक बात हो गई, ठीक है ना। अब बात सिर्फ ये है कि इन हालात को अगर सामने रखा जाए तो फिर आइन को रीराइट कर लिया जाए। क्या आइन के अंदर इसकी कोई गुंजाइश मौजूद है? क्या सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के अंदर कोई गुंजाइश मौजूद है कि अगर आइन कहता है कि एक वक्त पे इलेक्शंस होने हैं, तो आप मुझे ये बता दें सिर्फ कि उसमें कौन सी ऐसी अर्जेंसी और कौन से ऐसे हालात हैं जिसमें कहा जा रहा है कि फौज भी बॉर्डरों पे लगी हुई है, फौज भी बॉर्डरों पे लगी है, पुलिस के पास नफरी मौजूद नहीं है, आरओज जो हैं वो प्रॉपरली उसके मुताबिक जो हैं वो नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें जो हैं ये बनाई जा रही हैं, जो नैरेटिव डेवलप किया जा रहा था। जैसे अभी तस्नीम साहब ने फरमाया कि सारे इलेक्शन इकट्ठे होने चाहिए, तो उस वक्त ये नेगोशिएट कर लेते जब ये केस चल रहा था, वहाँ पे ठीक क्यों है, नहीं किया गया? ठीक। तो अब ऐसी जी मैं आता हूँ, अब यासीन आज़ाद साहब, ये मामला तो है ना कि सुप्रीम कोर्ट में ये चीज़ जो ये अब आर्गूमेंट दिए जा रहे हैं, ये दिए जाते, बताया जाता, अब सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दे दिया है, अब ये चीज़ें कही जा रही हैं, इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है, तो अब कोई आईनी तरीका है कि अगर आप उसको मौखर करना चाहते हैं? देखें, मेरे हिसाब से 90 डेज का पीरियड तो वैसे ही गुजर गया है। जब 28 मई की डेट मुकर्रर हो गई तो 90 डेज कहाँ रहा बस। और इसी तरह 30 अप्रैल की जो डेट मुकर्रर की गई वो 90 विद इन 90 डेज नहीं है। नहीं, तो वो तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था ना कि मिनिमम आप आगे जितना कम से कम मुद्दत का इजाफा। नहीं, मैं उसी पे आ रहा हूँ। तो वो चीज अपनी है। देखें, इस बात से कोई डेवलप करके दो उन्होंने राय किया नहीं था, है, वो उसके अंदर जजमेंट के अंदर लिखा हुआ है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इलेक्शन के लिए जब हमारे दोस्त आज कहते हैं कि 90 डेज का रिक्वायरमेंट है, उस वक्त हम कहाँ चले जाते हैं जब इस मुल्क में मार्शल आता है, वो 10-10 साल बैठे रहते हैं। उस वक्त ये आइन का आर्टिकल 224 कहाँ जाता है और कितने लोग उस वक्त आवाज़ उठाते हैं? तो बहरहाल मेरे नज़दीक सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन कराने का तब भी पोजीशन में आएगा जब तमाम इदारे उसका साथ देंगे। क्या अदलिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपना साथ देने के लिए तैयार है? क्या फौज पाकिस्तान इलेक्शन कराने के लिए अपने नफरी देने के लिए तैयार है? क्या आपके पास फंडिंग है या नहीं है? ये तो काम उनका है। और ऐसी सूरत हाल में जो इस पर मौजूदा सूरत हाल सामने आ रही है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। मैं आता हूँ यासीन आज़ाद साहब। अब तस्नीम कुरैशी साहब ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो मुल्क भर की सूरत हाल है और जिस तरीके से ये कानून की अलमदारी को यकीनी बनाने के लिए पुलिस फोर्स जो है वो ज़मान पार के गिर जमा है और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन मुल्क भर में एहतजाज भी कर रहे हैं, आपको बैसियत पॉलिटिकल वर्कर इसमें से कुछ और तो नहीं निकलता हुआ दिखाई दे रहा? देखिए जी, और इसमें फायदा तो किसी पार्टी को हो सकता है, ये इसमें कोई शक नहीं है। ये जो चीजें की जा रही हैं या करवाई जा रही हैं, ये इतना मुश्किल काम नहीं था कि 4 बजे का एक सिलसिला शुरू हुआ है और गिरफ्तारी नहीं होती। अगर पुलिस, मैं समझता हूँ जानदारी के साथ, जो इस्लामाबाद से आई है, जो पंजाब पुलिस है, जानदारी के साथ अगर इसके ऊपर अमल करे, ये तो 2 मिनट का काम है। जितना इन्होंने लेंथी किया है, जितना प्रोसेस को आगे आगे लेके जा रहे हैं, लाजमी बात है वर्करों ने तो निकलना है अपने लीडर के लिए। लेकिन ये तरीके कार मैं समझता हूँ जब इंतजामिया या पुलिस अपनी आई पे आई हो, करना चाहती हो, तो उनके लिए इतना बड़ा मैटर नहीं है जितना बना दिया गया है। मैं इससे इत्तेफाक कतई नहीं करता। इसमें जो हमारी पंजाब पुलिस है या जो हमारे सेंट्रल फेडरल की पुलिस आई हुई है, मैं समझता हूँ ये तमाम लोग जो हैं, मैं कोई प्रॉपर तरीके के साथ ये काम नहीं कर पा रहे और इसके ऊपर मैं समझता हूँ वो अफसोस की बात बन सकता है। ये अफसोस की बात है कि जो जितना प्रोलॉन्ग किया गया इस काम को, ये तीसरी मरतबा ऐसा हो रहा है। तो यार इतना बड़ा इशू कोई नहीं यार,
آپ اتنے بڑے کام کے لیے آئے ہیں اور اتنے ڈرامے ہو رہے ہیں, یہ باتیں ہو رہی ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور لوگوں کو بزی کیا ہوا ہے. بزی کیا ہوا, ٹھیک ہے, میں آتا ہوں تسلیم قریشی صاحب. لگا کے بیٹھے جی ہیں جیسے کرکٹ میچ نہیں ہو رہا. جی جی, اب اس میں جی ٹیم لگا کے بیٹھے ہوئے. جی اب اس میں اشتیاق احمد خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ ایسی صورتحال ہے جس کو عدالتیں بھی دیکھ رہی ہیں, اور یہ بات کہی جاتی ہے کہ عدالتوں سے عمران خان صاحب کو ایک غیر معمولی ریلیف جو ہے وہ مل رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں, اور اس کا طریقہ کار جو ہے وہ کیا ہوگا؟ کیا خان صاحب کافی ہو گیا, خان صاحب دے دیں گرفتاری, ایک آدھ دن کا ہی تو مسئلہ ہے. اچھا میں عرض کروں, میں نے پہلے بھی شروع میں بھی عرض کیا تھا کہ گرفتاری مسئلہ نہیں ہے, یہ گرفتاری لینا نہیں چاہتے, بلکہ یہاں پہ جو انہوں نے اس وقت میدان کارزار بنایا ہوا ہے اس کی ضرورت نہیں تھی. آپ کو پتا ہے کہ پچھلا وارنٹ جب ایگزیکیوٹ کروانے کے لیے 3 لوگ آئے تھے تو وہ 3 لوگوں کو وارنٹ کے اوپر جو بھی لکھ کے دیا گیا, ادھر وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے لکھ کے دیا یا کسی نے بھی لکھ کے دیا, شبلی فراز نے لکھ کے دیا, انہوں نے دے دیا. یہ گئے ہی اس نیت کے ساتھ ہیں کیونکہ صبح سے میدان کارزار نے بنایا. جی میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے اشتیاق صاحب. جی میرے پاس وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ تسلیم قریشی صاحب, بہت شکریہ اشتیاق احمد خان صاحب, بہت شکریہ یاسین آزاد صاحب. ناظرین, آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.